बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक सल्लि अलल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आहलुहु या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअत लिकुल्लि हौल मिनल अहवालि मुक्तहिमी। हकीकत सब्र से आज 42वीं नशिस्तें हो रही। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल मुज़म्मिल कुमिल लैला इल्ला क़लीलन निस्फ़हु व इंक़ुस मिन्हु क़लीलन औ ज़िद अलैहि व रत्तिलिल क़ुरआन तरतीला। इसकी शरह हज़रत फरमा रहे हैं, जैसे आजकल एक आलमी वबा फैली हुई है, क्वारंटीना और आइसोलेशन की ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस हो रही हैं, तो बहुत सी बीमारियों में बिल्कुल एक तरफ को यकसू हो जाना ये फ़िज़िकल सेहत के लिए ज़रूरी होता है। हज़रत ने अपने पुराने ज़माने के तरीके इलाज में मसहल और उस वक़्त की जो होती थी कुछ दिनों के लिए, उनको भी यकसू किया जाता था। इसी तरह सूफिया के लिए यकसुई या आइसोलेशन मालजात में से, ताकि उनकी मेंटल हेल्थ जो है ना, जो जहन जो है यकसू हो जाए, सारे उसकी जो डिस्टर्बेंस है वो ख़त्म हो जाए, जो हर कोने में हर चीज़ में अटका हुआ है वो उससे निकाल के फ़कत अल्लाह सुब्हान ताला के ऊपर और उसकी तालीमात और मोहब्बत हक़ के ऊपर लाया जाए। तो ये हुज़ूर के लिए भी इन आयत में हक़ ताला ने रात का आखिरी हिस्सा खलवत के लिए मुकर्रर फरमाया है। और ख्वाह निस्फ़ आखिर हो ख्वाह सुल्स हो, यानी बिल्कुल 1/3 जो रह जाए अज़ान से 1 घंटा आधा घंटा पहले सुबह के दाखिल होने की, या सोने के बाद जिस वक़्त भी आँख खुले नुस्फ़ आखिर है या जो भी है, तहज्जुद के ही वक़्त होते हैं। क्योंकि आपको दिन में बहुत काम करना है, काम रहता है, इसमें खलवत का कामिल का मौका नहीं मिल सकता। इसलिए रात को उठकर तिलावत कुरान मा तरतील और ज़िक्रुल्लाह में मशगूल हुआ कीजिए। इसमें तबत्तल कामिल यानी पूरी यकसुई को हासिल रखना है। फिर दरमियान में इस वक्त की फ़जीलत भी बयान फरमाई कि रात के इस हिस्से में इबादत करने से नफ्स पर मुजाहिदा कामिल होते हैं और ज़बान से जो बात निकलती है वो ठीक ठीक अदा होती है, यानी ज़बान और क़ल्ब दोनों मुतवाफ़िक होते हैं। हज़रत कहते, मैं कहता हूँ कि इन आयात से सूफिया की चंद आदात की असल निकलती है, और वो आदात ये हैं कि तालिबीन के लिए हर एक के मुनासिब कोई तरीक़ा ज़िक्र मुतय्यन कर देना। जैसे किसी को ज़िक्र बिल जहर किया जाता है, किसी के लिए कोई तस्बीहात बताई जाती हैं, किसी को ज़िक्र सिरी किया जाता है। जैसे कि इंसान की खाने के लिए रग़बत जुदा है, ऐसे रूहानी भी तलब जुदा होती हैं। जब तक कि वो सेहतमंद न हो तो हर चीज़, जैसे कि बेहोश मदहोश को कोई ख़बर नहीं होती कि क्या पड़ा है, क्या खा रहा हूँ, लेकिन जब कुछ शऊर होता है तो फिर
اس کا پتہ چلتا ہے جی۔ طالبین کے لیے ہر ایک کے مناسب کوئی طریقہ ذکر متعین کر دینا، جیسے کہ حق تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تہجد کی نماز میں تلاوت قرآن مع ترتیل اور اس کے بعد ذکر اللہ کا متعین فرمایا۔ لأن فی الکلام التثلیث لیکون ذکر فی قولہ واذکر اسم ربک غیر تلاوت القرآن۔ خود حضرت اس کی عربی شرح بتا رہے ہیں کہ اس میں اسم ربک جو ہے وہ ذکر اللہ ہے، کہ وہ طالبین کے لیے وقت ذکر متعین کر دینا کہ صبح کو جو ہے جیسے بتاتے رہتے ہیں کہ سنت اور فرض کے درمیان سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، یا اس قسم کی دیگر مشائخ جو بتاتے ہیں، یہ وقت کا بھی متعین کر دینا، اور اس وقت میں فرصت و فراغ کی بھی رعایت رکھنا کہ طالب جو ذکر کے لیے آیا ہے اس کے پاس کتنا وقت ہے، کون سے وقت میں وہ فارغ ہوتا ہے اور کون سے وقت میں اس کو فرصت ہے، یہ ساری چیزوں کو مشائخ کو پیش نظر رکھنا ہوتا ہے اور رکھنا چاہیے۔ نمبر 4، طالبین کو ذکر میں یکسوئی کی تاکید کر دینا، کہ یکسو ہو کے ایک طرف کو، اسی کو آئسولیشن میں کہہ رہا ہوں، سب سے جدا ہو کے ایک طرف بیٹھ کے یہ ذکر کروں۔ دراصل تعین ذکر اور تعین وقت، فرصت وغیرہ اسی یکسو اسی یکسوئی حاصل کرنے کے لیے ہے کہ ذہن انتشار ختم ہو اور ذہن بالکل فارغ ہو کہ ساری دنیا کی جھگڑے، کام تو کرنے ہیں، کام کا تو اس وقت بنتا ہے کہ جب یہ ٹیڑھا پن ختم ہونا، جی ٹیڑھی میڑھی لکڑی کہاں لگ جاتی ہیں، اس کو تراش خراش کرنا پڑتا ہے۔ اسی یکسوئی حاصل کرنے کے لیے کنسنٹریشن، کیونکہ شیخ اگر کوئی ذکر متعین نہ کرے تو طالب کا ذہن مختلف افکار کی طرف چلے گا، جیسے آج کل حال ہے، جہاں بھی سوشل میڈیا پہ دیکھ لیا، خاص طور پہ خواتین میں، وہ اس کو پکڑ لیتی ہیں۔ دراصل تعین ذکر و تعین وقت، فرصت وغیرہ اسی یکسوئی حاصل کرنے کے لیے، کیونکہ شیخ اگر کوئی ذکر متعین نہ کرے تو طالب کا ذہن مختلف افکار کی طرف چلے گا کہ یہ کر دیا اور وہ کروں۔ ایسے ہی کسی کو 2-3 وقت فرصت ملتے ہوں تو ان کو بھی یہ تردد ہوگا کہ کون سا وقت زیادہ بہتر، کس کو ذکر کے لیے خاص کرو۔ شیخ کی تعین کے بعد یہ تردد زائل ہو جاتے ہیں اور ذکر میں یکسوئی حاصل ہو جاتی ہے۔ جو لوگ معمولات صوفیاء پر جلدی سے بدعت کے الزام لگا دیتے ہیں، ان کو قرآن و حدیث میں کافی غور کرنے کے بعد زبان سے بات نکالنا چاہیے۔ اگر کام غور و خوض سے کام لیا جائے تو محققین صوفیاء کے تمام معمولات و احوال کی اصل قرآن و حدیث سے مل جائے گی، جس کی دلیل حکیم الامت کے رسالہ حقیقت و طریقت و رسالہ مسائل السلوک اور ایک رسالہ تشرف جدید تسلیم ہوا ہے۔ حضرت کی ایک بہت جامع یہ تھی مسائل السلوک من کلام ملک الملوک، یہ عربی میں ہے۔ اسی طرح التشرف یہ حدیث سے ان ساری چیزوں کو نکالا ہے، اور کئی حضرت کے رسالے ہیں، تربیت السالک اب جدید یہ چیزیں، جس میں احادیث کثیرہ سے محققین طریق کے اصول و فروع کی تائید کی گئی ہیں۔ حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے۔
وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علیہ سید الکائنات و اکرم مخلوقات صلاۃ تسبق الغیات.